أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید کرتا ہوں کہ سب بھائی ٹھیک ہوں گے خیریت سے ہوں گے آج آپ کے لیے ایک اور گاڑی لے کر آگئے ہیں بارہ ویلر پی گی ڈی 411 2004 ماڈل ہے گاڑی ٹھیک ہے انجن کی گیئر کی ایسوں کی مکمل گارنٹی ہوگی بارہ ویلر ہے گاڑی جی انجن کم اوریج کے ساتھ ہوا ہے قبضوں میں بارہ ویلر ہوئی ہوئی ہے ٹائر 10 کے 10 نئے ہیں گاڑی کے ڈبل حصہ چالو ہے گاڑی کا کمانیاں نئی ہیں پھٹی کی مکمل پھٹا مکمل نیا جو بنا ہوا ہے ٹھیک ہے مکمل مطلب مرمت ہوئی ہے نیا کام ہوا ہے سارا پوشنگ کا بھی کام ہوا ہے اور بمپر پوڑی کا بھی ٹھیک ہے اور یہ گاڑی ہے فار سیل ٹھیک ہے اس کے مالک کا نمبر اینڈ میں ہم دے دیں گے جس بھائی نے یہ گاڑی خریدنی ہے اور رابطہ کر سکتے ہیں 2 مہینے 3 مہینے ٹائم بھی ہو جائے گا تو یہ آپ رابطہ کریں گے جس طرح آپ بتائیں گے ہم نے اس طرح لینی ہے ہم پھر اس طرح آپ کو اس کی ڈیمانڈ بھی بتا دیں گے آپ کو گاڑی یہ دکھاتے ہیں آپ کے سامنے یہ گاڑی دیکھ سکتے ہیں 12 ویلر ہوئی ہوئی ہے اوریج کے ساتھ ڈبل ایسا چالو ہے اس گاڑی کا یہ آپ کے سامنے ٹائروں کی کنڈیشن ہے ٹائر دیکھ سکتے ہیں اس کے نئے ہیں ٹائر یہ بھی ٹائر نئے ہیں ٹھیک ہے نشان کے جگاڑ ہیں اس کے اسٹیپنی ایک گاڑی کے پاس ہے وہ واپس آئے گی دے دے گی اور ایک اسٹیپنی اس کے ساتھ لگی ہوئی ہے اور ڈرائیور سائڈ سے بھی ٹائر دیکھ سکتے ہیں ٹائر نئے ہیں اس کے ٹھیک ہے فرنٹ والے بھی ٹائر نئے ہیں یہ اس کی ٹائروں کی کنڈیشن ہے اور یہ سروس نہیں کرا سکی بارش ہوئی ہے اس کی وجہ سے C1345 پی کے ڈی قابلی انجن پڑا ہوا ہے اس میں پی کے ڈی کا نشان کا 411 کا ڈیزل کافی مناسب ہے اس گاڑی کا اور جس بھائی نے یہ گاڑی خریدنی ہے اور نمبر دیتے ہیں اینڈ میں رابطہ کر سکتے ہیں ہماری اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو لازمی دبائیے گا کیونکہ آپ کو ہماری اس طرح کی نئی ویڈیو مل سکیں نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے اللہ حافظ